وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ اور ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عزیزان گرامی السلام علیکم. آج ہم اس موضوع پہ گفتگو کریں گے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بحیثیت نبی کے رسول کے وہ کیا انفرادی خصوصیات ہیں جو آپ سے پہلے دیگر انبیاء میں نظر نہیں آتی. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کا مطالعہ کیا جائے تو ایسی انفرادی خصوصیات کی ایک بہت بڑی فہرست بنتی ہے. ان میں سے 6 خصوصیات ہیں جن کا میں اختصار سے آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے پہلے جتنے بھی دین موجود تھے، جس شکل میں بھی موجود تھے، ان سب کو منسوخ کر دیا گیا. اس لیے کہ قرآن مجید ان تمام آسمانی کتابوں کا خلاصہ ہے جو قرآن مجید سے پہلے نازل ہوئی. بالکل اسی طرح سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ ان تمام انبیاء اور رسل کی سیرت کا نچوڑ اور خلاصہ ہے جو آپ سے پہلے تشریف لائے. جس طرح سے قرآن مجید جامع کامل اور اکمل ہے، بالکل اسی طرح سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ وہ بھی جامع کامل اور اکمل ہے. اس اعتبار سے قرآن مجید اپنے اندر تمام آسمانی کتابوں کو سموئے ہوئے ہے، اور بالکل اسی طرح سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ تمام پیغمبروں، تمام رسولوں کی سیرت طیبہ کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہے. جو کہا نا کہ حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری آنچ خوباں ہما دارند تو تنہا داری. یہاں پہ ایک اہم بات اور وہ یہ ہے کہ چونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ ایک نظام ہے، اس کی تدبیر ہے، اس کا امر ہے کہ اسلام، اور اسلام بھی اس شکل میں جسے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لائے، یہی ایک دین آخری شکل میں اور صحیح ترین شکل میں موجود ہے اور موجود رہے گا. تو یہی ایک دین ہے جس کا نظام اجتماعی طور پہ دنیا میں موجود ہے. دنیا میں اور کوئی دین ایسا نہیں ہے جس کا اجتماعی نظام، کلیکٹیو سسٹم، سیاسی نظام، معاشی نظام، سماجی نظام، عدالتی قانونی نظام، بحیثیت نظام کے سسٹم کے دنیا میں کہیں موجود ہو. آپ کسی بھی دین کی بات کریں، کسی بھی مذہب کی بات کریں، وہاں زیادہ سے زیادہ آپ کو انفرادی عبادات، انفرادی اخلاق کی بات ملے گی، اس سے زیادہ کچھ نہیں. کلیکٹیو سسٹم، اجتماعی نظام، پوری کی پوری زندگی کو اپنے گھیرے میں لے کے، زندگی کے ایک ایک گوشے میں، ایک ایک کونے میں، ایک ایک زاویے میں، ہر ہر پہلو میں انسان کی پوری پوری رہنمائی کرنا،
کسی اور مذہب کے بس کی بات نہیں ہے، ان کے ہاں کچھ باقی بچا ہی نہیں۔ میں ایک مذہب کی بات نہیں کرتا، میں تمام مذاہب کی بات کرتا ہوں سوائے اسلام کے۔ دنیا میں ایک مذہب بھی آپ کو ایسا نہیں ملے گا جو پوری زندگی کا نظام آپ کو دے رہا ہو۔ آپ مغرب میں چلے جائیے، یورپ میں چلے جائیے، امریکہ میں چلے جائیے، آپ ہندوستان میں چلے جائیے، آپ دنیا کے کسی کونے میں چلے جائیے، لوگ کوئی سا خاص مذہب اختیار کریں گے، اس مذہب کے مطابق ہفتے میں ایک مرتبہ عبادت کر لیں گے، اللہ کی حمد کے ترانے گا لیں گے، اس کے بعد سیاسی نظام مغربی فلسفے سے لیں گے، معاشی نظام جدید فلسفے سے لیں گے، فلسفیوں سے لیں گے، انسانی خیالات سے لیں گے، انسانی نظریات سے اخذ کریں گے۔ یہ سرمایہ دارانہ نظام کیا ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام کا دیا وہ نظام ہے، دنیا کا بدترین استحصالی نظام، اس کو عیسیٰ علیہ السلام کا آپ نظام کہہ سکتے ہیں؟ یہ مغربی جمہوریت کا نظام، صرف ایک دین موجود ہے جو انسان کی پوری زندگی کو احاطہ کرتا ہے، اور صرف ایک دین کے پیروکار ہیں جو ہمیشہ یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کے دین کو، ان کی شریعت کو، ان کے اجتماعی نظام کو ان کی اجتماعی زندگی میں نافذ کیا جائے، کیونکہ اجتماعی نظام موجود ہے۔ یہ مطالبہ کسی اور دین کے لوگ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ ان کے پاس اجتماعی نظام سرے سے ہے ہی نہیں۔ تو پہلا امتیاز محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا کہ وہ جو دین لے کر آئے ہیں وہ دین کامل ہے، وہ انفرادی طور پہ بھی اجتماعی طور پہ بھی پوری زندگی کو محیط ہے۔ دوسری بات، آپ نے فرمایا اللہ تعالی نے مجھے روب سے نوازا ہے۔ دنیا ڈر جاتی ہے، ویسے ہی ڈر جاتی، ایسی دہشت ان پہ طاری ہو جاتی ہے۔ دہشت گردی ہو نہ ہو، دنیا والوں پہ ویسے ہی دہشت طاری ہو جاتی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نصرت بالرعب مسافة شهر، ایک مہینے کا سفر، ایک مہینے کی مسافت جہاں تک ہوتی ہے فاصلہ، کہ ایک مہینے کے سفر سے آدمی جتنا فاصلہ طے کرتا ہے اس فاصلے تک میرا رعب اللہ تعالی نے رکھا ہوا ہے۔ حق کا، عدل کا، انصاف کا، سچائی کا اپنا ایک روب ہوتا ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کی تاریخ میں سچائی، حق، عدل کے سب سے بڑے داعی بھی، علمبردار بھی اور نافذ کرنے والے بھی۔ اس لیے دین اسلام کا سب سے پہلے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور پھر اس کے بعد آپ کی پیروکاروں کا، دینداروں کا، یوں کہیے کہ دین کا، اسلام کا ایک روب ہے جو دنیا میں ہمیشہ قائم رہتا ہے۔ تیسری بات، آپ نے فرمایا کہ میرے لیے پوری زمین کو مسجد قرار دے دیا گیا، پوری زندگی کو عبادت قرار دے دیا گیا۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ مقدس جگہ ہے، یہ پاک ہے، یہ عبادت گھر ہے اور اس کے اندر ہی بیٹھ کے اللہ کی عبادت کر لو، اسی میں اللہ کی حمد کے ترانے گا لو اور جب باہر آؤ تو پھر پرواہ نہیں۔ جیسے وہ کہا کرتے تھے سیکولرزم کے بانی، یو گیو ٹو گاڈ وٹ از ڈیو ٹو گاڈ اینڈ گیو ٹو سیزر وٹ از ڈیو ٹو سیزر، میں جو خدا کا حق ہے وہ خدا کو دے دو۔ عبادت گھر میں،
عبادتگاہ میں پوجا پاٹ کر لو، اور اس کے بعد جب مسجد سے، مندر سے، چرچ سے جب باہر نکلو تو پھر سارا ہی حق بادشاہ سلامت کا ہے. فرمایا نہیں، پوری کی پوری زندگی اللہ کا حق ہے، پوری کی پوری زمین مسجد ہے، جہاں چاہو کھڑے ہو جاؤ عبادت کر لو، جہاں چاہو کھڑے ہو کے اذان کہہ دو. اور یہی بات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یوں کہلوائی گئی، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ یوں اقرار فرمائیں اور اہل ایمان سے یوں اقرار لیں کہ میری نماز، میری سب عبادتیں، قربانیاں، میری زندگی، زندگی کا ایک ایک پل، اور میری موت، مرنا، للہ رب العالمین، اللہ رب العالمین کے لیے ہی ہوگا، لا شریک لہ، اس میں کسی اور کی شراکت نہیں چلے گی. معلوم ہوا کہ پوری کی پوری زندگی عبادت، اس لیے کہ ہر کام کرتے ہوئے اگر اللہ کی رضا ہماری ترجیح اول ہے، اگر اللہ کی ذات ہماری فرسٹ پرائیورٹی ہے، اگر وہی ہمارا مقصود حقیقی بن چکا، وہی ہمارا محبوب حقیقی ہے، تو پھر پوری کی پوری زندگی عبادت، پھر تجارت بھی، زراعت بھی، ملازمت بھی، صدارت بھی، وزارت بھی، سب کچھ عبادت. تو فرمایا کہ پوری زمین کو مسجد بنا دیا گیا، ہر ہر جگہ اللہ، ہر ملک، ملک ماسک کے ملک خدا ماسک. اور یہاں یہ بھی معلوم ہو گیا کہ زمین کا ایک ایک چپا، خواہ وہ ہمارے پاس ہے، خواہ وہ کسی اور کے پاس ہے، ہے وہ اسی لیے کہ وہاں پہ اللہ کی عبادت کی جائے، وہاں پہ اللہ کے نظام کو نافذ کیا جائے، وہاں پہ عدل و انصاف کو، قسط کو قائم کیا جائے. تو یہاں سے ایک پہلو یہ بھی نکلتا ہے کہ پوری کی پوری زمین اللہ کی ہے، اور پوری کی پوری زمین میں اللہ کا بول بالا ہونا چاہیے، اس کے دین کو سمجھایا جانا چاہیے، پہنچایا جانا چاہیے. چوتھی بات آپ نے یہ فرمائی کہ مجھ پہ مال غنیمت کو حلال کر دیا گیا. بات یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنے بھی انبیاء تھے، ان کا دین ان کے علاقے تک محدود، ان کی نبوت ان کی قوم تک محدود، خاص وقت تک محدود. اس لیے اس کو دور دور تک پھیلانے کی ضرورت نہیں ہوتی. انبیاء بنی اسرائیل میں آئے تو بنی اسرائیل تک دعوت کو محدود رکھیں گے. شاز کہیں ضرورت پڑتی تھی کہ کہیں مٹ بھیڑ ہو جائے، کہیں جنگ ہو یا جہاد کی کیفیت ہو. اس لیے غنیمتوں کا ایک نظام، اموال فے کا ایک نظام، بین الاقوامی قانون کا ایک نظام اس سے پہلے کبھی مرتب نہیں ہوا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے بین الاقوامی قانون مرتب ہوا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ اور آپ کی امت پہ جہاد فرض ہوا، اور اس کے نتیجے میں مال غنیمت حلال کر دیا گیا. یہ صورتحال جہاد کے فرض ہونے کی اور اس طرح سے پہلے نہیں تھی. چوتھی بات آپ نے فرمایا کہ مجھے حق شفاعت عطا کیا. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ عظمت عطا کی گئی کہ آپ شفیع المذنبین ہیں. اللہ تعالیٰ لے جائے تو روضہ اقدس کے ایک دروازے پہ ایک خوبصورت عبارت سنہری حروف میں لکھی ہوئی ہے، اور وہ الفاظ حضور کے ہیں، اب بھی لکھی ہوئی ہے. آپ نے فرمایا شفاعتی لی اہل الکبائر من امتی، میری شفاعت
میری امت کے ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو کبیرہ گناہ تک مرتکب کر لیتے ہیں. وہ اہل ایمان جن سے بھول چوک ہو جاتی ہے اور اتنی بھول چوک بھی ہو جاتی ہے کہ ان سے بڑے گناہ ہو جاتے ہیں، کبیرہ گناہ ہو جاتے ہیں. مجموعی طور پہ زندگی میں خیر غالب ہے، شر مغلوب ہے، لیکن پھر بھی شر موجود ہے. کہیں نہ کہیں کوئی خرابی، کوئی گناہ، اونچ نیچ، کوئی گڑبڑ موجود. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حق عطا فرمایا گیا کہ ایسے آدمی کو جس کی زندگی میں خیر غالب ہو جائے لیکن کبیرہ گناہ بھی موجود ہوں، اس کے لیے شفاعت کر دی جائے اور اس کے لیے حضور کی شفاعت قبول ہوگی. یہ آپ نے بطور فخر کے ارشاد فرمایا کہ مجھے شفاعت کا حق عطا کیا گیا. سابقہ انبیاء بھی شفاعت کا ان کو حق ہوگا، لیکن اس طرح سے کھلے الفاظ میں بحثیت ایک حق کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرمایا گیا. اور دوسری بات یہ بھی ہے، اس میں اشارہ و شفاعت کبریٰ کی طرف بھی ہے، ان لمحات کی طرف بھی کہ جب تمام لوگ حشر میں کھڑے ہوں گے، شدید دھوپ کے عالم میں، حساب کے انتظار میں، اور حساب نہیں ہو رہا ہوگا، تو لوگ بھاگے بھاگے تمام انبیاء کے پاس جائیں گے کہ اے اللہ، کہ اللہ سے دعا کریں کہ اے اللہ، دنیا دھوپ میں کھڑی کھڑی بہت تھک گئی، گرمی میں پریشان ہو گئی، حساب کی ابتدا کی جائے. مگر اس شفاعت کا یارہ بھی کسی کو، کوئی نبی یہ شفاعت نہیں کرے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ شفاعت فرمائیں گے، طویل سجدہ کریں گے، اور اس طویل سجدے کے دوران اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے، سل تعطا یا محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے ہمارے حبیب، آپ جو بھی مانگیں گے آپ کو ہم عطا کریں گے. تو اس وقت پہلی شفاعت، جسے شفاعت اولا بھی کہتے ہیں، شفاعت کبریٰ بھی کہتے ہیں، یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی تخصیص ہے کہ یہ آپ ہی فرما سکیں گے اور آپ کی ہی یہ شفاعت قبول ہوگی. پانچویں بات، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اعطیت جوامع الکلم، کہ مجھے کلمات کا کے جامع ہونے کی سند بخشی گئی ہے. کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم افصح العرب تھے، عربوں میں سب سے زیادہ فصیح، سب سے زیادہ بلیغ، سب سے بڑے خطیب، سب سے زیادہ مؤثر گفتگو کرنے والے. تمام انبیاء میں یہ خوبی ہوتی ہے، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ خوبی بدرجہ اتم موجود تھی. اور ذرا ذہن میں رکھیں کہ ہر نبی کے دور میں ایک فن ہوتا ہے، اس فن کی معراج پہ نبی ہوتا ہے، اور اسی کو معجزہ کہتے ہیں. مثلا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں طب بہت عروج پہ تھی، بڑے بڑے طبیب اس زمانے میں ہمیں نظر آتے ہیں، یہ جالینوس وغیرہ ہی اسی زمانے کے لوگ. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایسا معجزہ لے کے آگئے کہ طبیب عاجز ہو گئے، کہنے لگے ہمارے پاس کی چیز نہیں ہے. اور بھائی طبیب کینسر کا علاج تو کر لے گا، تب دق کا تو علاج کر لے گا، لیکن اس مریض کا کیا علاج کرے جس کی نبض دیکھ کے، جس کے دل کی دھڑکن دیکھ کے وہ دو گھنٹے سے فیصلہ کر چکا ہو، یا تین دن سے فیصلہ کر چکا ہو یہ تو مر گیا ہے. اب اس کا علاج طبیب کیا کرے گا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسی کا علاج کیا کرتے تھے. کیا بھی اللہ کے بندے، اللہ کے حکم سے تو کھڑا ہو جائے، زندہ ہو جائے. اب یہاں طبیب کیا کرے بیچارہ؟ طبیب کو کہنا پڑتا ہے کہ اس معاملے کا تعلق طب سے نہیں ہے بھائی، ڈاکٹری سے نہیں ہے، ہمارے فن سے نہیں ہے، یہ ہمارے فن سے بالکل اونچی کوئی چیز ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں یہ سحر ایک فن تھا، شاعروں کو لے کے آ گئے تو انہوں نے جو اپنی آسا پھینکی تو اس نے ایسا کرشمہ کیا کہ وہ بجائے اس کے کہ وہ شاعروں جیسا کوئی کام کرتے، اس نے شاعروں کے سارے کام کو ملیمیٹ کر دیا. اور سب شاعروں نے متفقہ طور پہ یہ بات کہی کہ میاں
یہ چیز جو کہ لے کے آئے ہیں یہ ہمارے فن کی چیز نہیں ہے، یہ ہمارے فن سے بالکل جدا چیز ہے۔ دیکھیے ہر فنکار اپنے فن کو پہچانتا۔ آپ کسی شاعر کے پاس بیٹھے پانچ منٹ تک، آپ اگر شاعر ہیں تو وہ پہچان لے گا کہ آپ شاعر ہیں۔ آپ کسی انجینئر کے پاس بیٹھے، آپ اگر انجینئر ہیں تو پانچ منٹ میں پتہ چل جائے گا کہ وہ بھی انجینئر ہے، آپ بھی انجینئر ہیں۔ ایک ڈاکٹر کسی دوسرے ڈاکٹر کے سامنے بیٹھے، پانچ منٹ کی گفتگو میں پتہ چل جائے گا کہ دونوں ڈاکٹر ہیں، وہ بھی ڈاکٹر ہے، وہ بھی۔ اہل فن اپنے مد مقابل اہل فن کو فوراً پہچان لیتا ہے اور اس کے درجے کو بھی سمجھ لیتا ہے۔ یہی بات تھی کہ جادوگروں نے کہہ دیا کہ حضرت موسیٰ جادوگر نہیں ہے، ان کا فن جادو نہیں ہے، کوئی اور بلا ہے۔ بالکل یہی صورتحال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوئی۔ آپ کے زمانے میں جو دھندا سب سے اونچے درجے پہ تھا وہ خطابت تھی، شعر و ادب تھا، وہ علمیت تھی، وہ زبان آوری تھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے تو ایسا کلام آپ پہ نازل کیا گیا قرآن مجید کہ اس کی نظیر لانا ان کے بس میں تھا ہی نہیں۔ اس کے بعد قرآن مجید کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خود ان کی جو ذاتی گفتگو تھی وہ اس قدر ارفع اور اعلیٰ درجے کی تھی کہ جو شخص بھی سنتا تھا وہ وہی متاثر اور مرعوب ہو جاتا تھا، وہ قائل ہو جاتا تھا۔ انا افصح العرب، کئی موقع آئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کہ آپ کے صحابہ کے درمیان بالکل ہاتھ تلواروں تک پہنچ گئے، لوگ لڑنے پہ تیار ہو گئے، جاہلیت کے نعرے انہوں نے لگائے، یا معاشر انصار انہوں نے کہا، یا معاشر مہاجرین، ان کا فلاں اوس اور فلاں خضر، آپس میں وہ جو جاہلیت کے زمانے میں نعرے لگایا کرتے تھے، جیسے ہم کبھی کبھی غصے میں آ کے بلوچ اور پٹھان کے اور سندھی اور پنجابی کے نعرے لگا رہے تھے، یہ جاہلیت کے نعرے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی چند منٹ کی گفتگو سے لوگ چیخیں مار کے رونے لگ جاتے تھے اور انہی نعروں پہ پچھتاتے تھے، اور مہاجر انصاری کے گلے لگ جاتا تھا، انصاری مہاجر کے گلے لگ جاتا تھا، اور آپس میں بھائی بھائی بن جاتے تھے۔ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کمال تھا گفتگو میں اور کلام میں۔ اور اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مستقلاً دو سٹائل، دو اسلوب چلتے رہے۔ ایک قرآن مجید کا سٹائل جو اللہ میاں کا کلام، بالکل الگ ایک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی گفتگو کا سٹائل، وہ بالکل الگ اسلوب، اس کی ڈکشن ہی الگ ہے، اس کا مزاج ہی الگ ہے، اس کے جملوں کی اونچ نیچ اور بس ہی بالکل الگ ہے۔ یہ بھی بہت عجیب بات ہے کہ ایک ہی شخص ہو، اس کی زندگی میں مستقل طور پہ دو اسلوب اور دو سٹائل چل رہے ہیں۔ ایک تو اللہ کا کلام ہے، اس کا تو نظیر ہی نہیں ہے، لیکن خود حضور کا اپنا ذاتی کلام جو ہے، جو ہمیں احادیث میں ملتا ہے، ایمانداری کی بات ہے کہ اس کی بھی نظیر نہیں ہے۔ اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے جوامع الکلم عطا فرمائے گئے ہیں اور میں افصح العرب ہوں۔ اور ایک جگہ لوگوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، یہ کبھی زندگی میں آپ نے تقریری نہیں کی تھی، یہ اتنا ادب، ادبیت، علمیت، گفتگو میں اتنا اونچا معیار، یہ کیسے؟ آپ فرمایا، ادبنی ربی فاحسن تأدیبی، یہ ادب مجھے میرے پروردگار نے سکھایا ہے اور میری بہت حسین تربیت کی ہے۔ یہ نبوت کے دلائل میں سے بہت مضبوط دلیل ہے کہ ایک شخص جس نے ساری زندگی تقریر نہ کی ہو، اچانک تقریر کرنے لگے اور دنیا کے تمام خطیبوں کو پیچھے چھوڑ جائے۔ چھٹی بات جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، آپ نے فرمایا کہ اعطیت خزائن الارض، میری امت پہ زمین اپنے خزانوں کو اگل دے گی۔ یہاں پہ یہ بات بھی غلط ہو گئی، جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو شخص مسلمان ہو جائے وہ ساری زندگی مسکین ہو کے، غریب ہو کے، ذلیل و خوار ہو کے زندگی گزارے۔ نہیں بھائی، ایسی کوئی بات نہیں۔ حضور تو فرماتے ہیں کہ ہمیں خزائن الارض عطا کیے گئے،
اور ایک جگہ تو آپ نے یوں فرمایا جب وہ حاتم تائی کا بیٹا عدی حضور کی خدمت میں حاضر ہوا تو اس نے پوچھا یا رسول اللہ اگر ہم مسلمان ہو جائیں تو ہمیں کیا ملے گا، کیونکہ سیاسی لیڈر تھا وہ، تو آپ نے اس کی ذہنی سطح پہ بات فرمائی، آپ اسماعیل لتفتحن کنوز کسرا، کسرا کے خزانے جو چھپے ہوئے ہیں دفینے یہ تم کھولو گے اپنے ہاتھ سے۔ تو کسرا چونکہ اس زمانے کی سپر پاور تھی، اس کی ایک دہشت تھی، روب تھا، تو اس نے بہت حیران ہو کے پوچھا من کسرا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ آپ کس کسرا کی بات کر رہے ہیں؟ تو آپ نے مسکراتے ہوئے فرمایا کسرا بن ہرمز ملک ایران و من غیرو، اور بھائی میں کسرا بن ہرمز، وہ جو بادشاہ ہرمز مر گیا ہے ایران کا، اس کے بیٹے کسرا کی بات کر رہا ہوں جو اس وقت بھی ایران کا بادشاہ بنا بیٹھا ہے۔ من غیرو، کسرا اس کے علاوہ اور کون ہوتا ہے؟ اس کے خزانے تمہارے ہاتھوں میں ہوں گے۔ اور پھر آپ نے یہ بھی فرمایا کہ اے عدی اگر لئن طالب بک حیات لترین رجل یخرج بملء کفہ من ذہب یرید ان یتصدق بہ ولن یجد احدا یتقبلہ، اے عدی اگر تم نے لمبی زندگی پائی تو خود ہی دیکھ لو گے کہ لوگ یوں سونا لیے لیے گلی کوچوں میں پھریں گے، صدقہ دینا چاہیں گے، مگر کوئی بھی قبول کرنے والا نہیں ہوگا، سب کے سب صاحب نصاب ہوں گے، سب کے سب امیر ہوں گے، سب کے سب دینے والے ہوں گے، لینے والا قبول کرنے والا کوئی نہیں رہے گا۔ اور ہم حدیث پڑھتے ہیں کہ عدی بن حاتم تائی کی عمر بھی لمبی ہوئی، 100 سال سے بھی زیادہ، اور اس نے یہ منظر بھی اپنی آنکھوں سے دیکھا عمر بن عبد العزیز کے زمانے میں آ کے کہ صدقات صرف بیت المال میں دیے جاتے تھے، کوئی شخص قبول کرنے والا نہیں تھا، صدقات کو، خیرات کو، کسی قسم کی مالی امداد کو کوئی شخص قبول کرنے کو تیار نہیں تھا۔ تو یہ حضور کی پیشین گوئی تھی کہ میری امت پہ زمین کے خزانے کھول دیے جائیں گے، اور یقین نہ آئے تو پھر اس زمانے میں بھی دیکھ لیں، یعنی جو تیل کی شکل میں، معدنیات کی شکل میں جو خزانے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پہ کھول دیے گئے ہیں اس کی کہیں اور مثال نہیں ملتی ہے۔ آپ اگر امیر ترین انسان کی بات کریں یا امیر ترین قوم کی بات کریں تو آپ کو خود پتہ ہوگا کہ وہ مسلمان ہی ہے، یہ الگ بات ہے کہ ہم اپنی بے تدبیری سے اس کا ستیاناش کر دیں، یہ الگ بات ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے دینے میں کوئی کمی نہیں کی ہے، خزائن الارض تو ہم پہ اللہ تعالیٰ نے کھول دیے ہیں۔ اور پھر یہ دیکھیں جہاں جہاں مسلمان بستے ہیں ان علاقوں کو دیکھیں، اس زمین کی اہمیت کو دیکھیں، اس کی اسٹریٹیجک امپورٹنس کو دیکھیں، اس کے موسم کو دیکھیں، اس کے دریاؤں کو، پہاڑوں کو دیکھیں، اس کی معدنیات کو دیکھیں، اے کاش ہم اللہ کی نعمتوں کی قدر کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو کون سی نعمت سے نوازا نہیں ہے؟ بہترین جو موسم ہو سکتا ہے پوری دنیا کے اندر وہ ان علاقوں میں ہے جو ہمارے پاس ہے، تیل زیادہ سے زیادہ جن علاقوں میں ہو سکتا ہے وہ ہمارے پاس ہے، معدنیات زیادہ سے زیادہ جن علاقوں میں موجود ہے وہ ہمارے پاس ہے۔ تو چھٹی بات حضور نے فرمائی کہ مجھے خزائن الارض عطا کیے گئے، وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔